बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्सहाबिका या हबीब अल्लाह। हमारे मौजूदा इंतखाबात जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़े कॉन्फिडेंस से कहा था कि ये हारसुद होंगे, हो गए, लेकिन जिस तरीके से हुए और जितना अवाम को इसके ऊपर तशवीश है, मेरे ख्याल में चीफ जस्टिस साहब को अब रिज़ाइन कर देना चाहिए कि इंतखाबात की इज्जत वो बहाल नहीं रख सके। चीफ इलेक्शन कमीशन को तो वैसे शर्म आनी चाहिए कि जिस तरीके से जितने गंदे, जितने गलीज इलेक्शन उन्होंने कराए हैं, शायद दुनिया की तारीख में किसी मुल्क में भी इतना गंद इलेक्शन में किसी ने नहीं देखा होगा कि फार्म 45 आपके कुछ कह रहे हैं और फार्म 47 आपका कुछ और कह रहा है। ये तमाशा बनाया पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान को। बहरहाल जो कुछ भी हुआ, मेरा मशवरा है अब नवाज शरीफ साहब को, जरदारी साहब को कि अपनी शिकस्त को इज्जत के साथ तस्लीम करें। और इमरान खान साहब के लोगों ने एतमाद किया है। अगर इलेक्शन जेन्युइन हो जाते और इमरान खान को सिर्फ 2 दिन कैंपेन करने का ज़ाती मौका मिल जाता तो शायद पूरे पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक कैंडिडेट भी कामयाब ना होता। लेकिन फिर भी उनकी अक्सरियत वाज़े नज़र आ रही है और अक्सरियत के साथ उनके कैंडिडेट जीत गए हैं। अब इज़्ज़त इसी में है कि मियां नवाज शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब जो बड़े लीडर हैं, सीनियर हैं, तजर्बाकार हैं, उन्हें इज़्ज़त के साथ उसकी कामयाबी को तस्लीम कर लेना चाहिए और गवर्नमेंट उन्हें बनाने देनी चाहिए। और दूसरा मशवरा मेरा आज की इस गुफ्तगू में इमरान खान साहब के लिए भी है कि खाम खा के पंगे इधर उधर नहीं डालने चाहिए। अपना फोकस सियासत की तरफ रखें, मुल्क की खिदमत की तरफ रखें, मुल्क को आगे ले जाने की तरफ सोचना चाहिए। और इसका हल जो मौजूदा हुकूमत जो भी बनेगी, मुझे नहीं नज़र आता कि यह हुकूमत कुछ सही काम कर सकेगी। असम्बली का इजलास शुरू होते ही अगर ये तय कर लें कि हमने यह हुकूमत सिर्फ और सिर्फ 2 साल रखनी है, तमाम जमातों को इत्मीनान में लेकर सबसे पहले अदालती इस्लाहात कर दें, अदालती निज़ाम को ठीक कर दें, कंपटीशन के इम्तहान दे के जिस तरीके से लड़के आगे आते हैं ब्यूरोक्रेसी में और पाक अफवाज में इम्तहान दे के जाते हैं, इसी तरीके से अदलिया के अंदर भी इम्तहान दे के जजेस आएँ। ये नहीं कि 10 साल का जिसका झूठ बोलने का तजर्बा है, 10 साल जो चोरों को छुड़ाता रहा, जो डाकुओं को छुड़ाता रहा, उस 10 साल तजर्बे के ऊपर वो जज बन जाते हैं। ये स्टाइल बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत स्टाइल है। इम्तहान देकर आए सिविल जज ही सेशन जज बने और सिर्फ सेशन जज ही हाई कोर्ट के जज बने और हाई कोर्ट के जजेस साहबान ही सुप्रीम कोर्ट में जाएं, तो फिर इंशाअल्लाह ताला अदलिया जो है वो अपना किरदार अदा करेगी जिसको दुनिया फॉलो करेगी। और दूसरे नंबर पे सियासी इस्लाहात के लिए मैंने पहले कई दफ़ा लिखा, पिछली गवर्नमेंट जो शहबाज शरीफ साहब की थी उनको भी लिखा, केयर टेकर गवर्नमेंट को भी भेजा, और इससे पहले भी मैंने इस्लाहात के ऊपर वर्किंग की। अब इंशाअल्लाह ताला जितने भी MNAs कामयाब होके आएंगे, ख्वाह वो जैली तरीके से कामयाब हुए हैं या सही तरीके से कामयाब हुए हैं, उनको भी मैं अपना मशवरा ज़रूर भेजूँगा कि सियासी इस्लाहात भी कर दें 2 साल के अंदर अंदर, अदालती इस्लाहात करें, सियासी इस्लाहात करें और 2 साल के अंदर कोई नई सड़क ना बनाएं। जितना बजट है 100% बजट जो है वो गुरबा की गुर्बत को ख़त्म करने के लिए सोचें। पूरे पाकिस्तान में एक बच्चा ऐसा ना मिले जो बेचारा गुर्बत की वजह से उसका बाप से दूध ना पिला सके। एक बच्चा ऐसा नहीं मिलना चाहिए जो भूखा सो गया हो। एक मरीज कराची से खैबर तक नहीं मिलना चाहिए कि गुर्बत की वजह से अपना इलाज नहीं कर सका। और 5 साल की उम्र का बच्चा स्कूल के अंदर होना चाहिए। इन 3 चीज़ों को टारगेट रखें। सबसे पहले रोटी का, सेहत का और तालीम का, इसको म्यार बनाएं। 2 साल के अंदर सिर्फ ये चीज़ें अगर आप ठीक कर दें, खींचातानी के बगैर, और अदालती इस्लाहात कर दें और सियासी इस्लाहात कर दें। सियासी इस्लाहात के अंदर जो मेरी तजवीज़ है, सबसे पहला मेरा मशवरा तो ये है कि वोट सिर्फ और सिर्फ टैक्स पेयर का वोट होना चाहिए। जो टैक्स नहीं देता, जो नेगेटिव टैक्स फीलिंग करता है, उसको वोट देने का हक नहीं होना चाहिए। वही बंदा वोट देगा जो टैक्स पेयर है। अगर एक पकौड़े भी बेचता है और वो रोज़ाना रात को 1000 रुपये के पकौड़े बेचता है, तो साल के बाद 500 रुपया भी गवर्नमेंट को दे दे कि जी मैंने हर रोज़ 1000-2000 के पकौड़े बेचे और ये 500 रुपया साल का गवर्नमेंट का हिस्सा बनता है, जो भी टैक्स बने, हम कहेंगे ये ज़िम्मेदार आदमी है। एक आदमी जूते
مرمت کرنے کا کام کرتا ہے اور روزانہ کچھ نہ کچھ بچوں کے لیے کماتا ہے، اور سال کے بعد 200 روپیہ بھی گورنمنٹ کو دے دے کہ جی میں نے اتنا کمایا تو گورنمنٹ مجھے سیکورٹی دیتی رہی ہے، گورنمنٹ نے مجھے انتظامات میرے لیے کیے ہیں، تو یہ 200 روپیہ میں حصہ ڈالنے کی پوزیشن میں ہوں، ہم کہیں گے جی ذمہ دار آدمی ہے۔ ایک بندہ کروڑوں کا بزنس کرے سننے کا، اور سال کے بعد کہے یہ مجھے بچا ہی کچھ نہیں، ہم کہیں گے تو نالائق آدمی ہے۔ جب تمہیں بچا کچھ نہیں، تم نے گورنمنٹ کو کچھ نہیں دیا، تو تیرے سے کیوں پوچھے کہ تیرا وزیر اعظم کون بنے، تیرا ایم این اے کون بنے؟ جو ٹیکس نہیں دیتا اس سے ووٹ کا حق نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن شاید میرا یہ مشورہ لوگوں کو ناپسند آئے، لیکن دوسری پھر میری تجویز یہ ہے کہ ووٹ کمپلسری کر دیں، ہر بندہ ہر سود ووٹ ڈالے، اور سب سے پہلے ٹاؤن کمیٹیوں کے ذریعے۔ ابھی دیکھیں ہم اگر شرف شریف کی بات کریں تو یہاں بھی بے شمار ووٹ جو دور دراز لوگوں کے پھینکے گئے، ان کی خواتین کے ووٹ اس اسکول میں ہیں اور مردوں کے ووٹ یہاں سے 6 میل کے فاصلے پہ ہیں۔ یہ کیا فراڈ ہے؟ لاہور کے اندر بھی ہم نے یہ شکایتیں دیکھی کہ پچھلے الیکشن میں لوگوں نے یہ 7 والے اسکول میں ووٹ دیے اور اس دفعہ ان کے ووٹ 10 میل دور تھے۔ تحصیل سے ہٹ کے ووٹ بنے ہوئے ہیں، ضلع سے ہٹ کے ووٹ بنے ہوئے ہیں۔ لاہور کے جو ووٹ ہیں وہ شیخو پورہ میں ہمارے ایک عزیز تھے جو لاہور میں رہتے ہیں، لیکن ان کا ووٹ کوٹ عبد المالک میں بنا ہوا تھا، ذرا شیخو پورے میں، ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے کوٹ عبد المالک میں۔ یہ فیلئر کس کا ہے؟ یہ الیکشن کمیشن کا فیلئر ہے۔ تو 1 مہینے کے اندر ٹاؤن کمیٹیوں کی ڈیوٹی لگائیں کہ تمام ووٹوں کو ری چیک کریں، ہر ایک کا ووٹ اس کے شناختی کارڈ کے ایڈریس کے مطابق ہونا چاہیے۔ اگر اس کا ووٹ اس کے شناختی کارڈ کے ایڈریس کے مطابق نہیں ہے تو یہ فیلئر ہے چیف الیکشن کمیشنر کا۔ شرم آنی چاہیے چیف الیکشن کمیشنر کو۔ جس طریقے سے بھونڈے انتخابات کرائے ہیں، جس طریقے سے گندے انتخابات کرائے ہیں، دنیا کی تاریخ میں ایسے گند نہیں پڑا۔ سب سے پہلے اپنے ووٹ پھیلا دیے ادھر ادھر، پھر کینڈیڈیٹس کو کام نہیں کرنے دیا گیا، پھر ان کو کمپین نہیں کرنے دی گئی، جھوٹے پرچے کر کے لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا، اور اینڈ پہ آ کے رزلٹ بھی گندے طریقے سے بدلنے شروع کر دیے، جس کی واضح مثال خود میاں نواز شریف صاحب کا اپنا حلقہ اور خواجہ آصف صاحب کا حلقہ، جس کے اوپر دنیا بھی مذاق اڑا رہی ہے، دنیا بھی مذاق اڑا رہی ہے۔ ٹی وی اینکر پریشان ہے کہ ہم جو اپنے میڈیا کے ذریعے جو انفارمیشن، جینون انفارمیشن جو آ رہی تھی اس کے مطابق رزلٹ دیتے رہے ہیں، اور اینڈ پہ آ کے وہ چھو کی تصویر لوگوں نے لگائی ہوئی ہے کہ چھو ماری تو پہلے رزلٹ یہ تھا تو چھو کے بعد رزلٹ وہ ہو گیا۔ حد ہوگی یار، حد ہوگی۔ بہرحال اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو رزلٹ کو تسلیم کریں، عمران خان صاحب کو گورنمنٹ بنانے دیں، لیکن یہ 2 سال کے لیے صرف بنائیں، لمبی گورنمنٹ نہیں چل سکتی۔ اس کے اندر صرف اور صرف عدالتی اصلاحات کریں، سیاسی اصلاحات کریں اور معاشی اصلاحات کریں کہ غربت کو ختم کرنے کے لیے 2 سال صرف کر دیں، غریبوں کو روزگار کے مسائل مہیا کرائیں۔ کراچی سے خیبر تک کوئی بچہ، کوئی بوڑھا، کوئی غریب آدمی بھوکا سو جائے تو وزیر اعظم رسپانسیبل ہے۔ اللہ کرے کہ ہمیں سیاست کی سمجھ آ جائے اور سیاست کرنے کا رنگ ٹنگ آ جائے۔ دنیا میں جتنا ہم نے پاکستان کو رسوا کرایا، خدا کرے کہ ہم دوبارہ پاکستان کی عزت بحال کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ اور میں مبارکباد پیش کروں گا عمران خان صاحب کو بطور خاص کہ انہوں نے جتنی تکلیف اٹھائی، اگرچہ مجھے عمران خان صاحب سے اختلاف ہے کہ جو تکلیفیں بنی وہ عمران خان صاحب کی خام خواہ کی ضدوں کی وجہ سے بنی، ایسی ضدیں نہیں ہونی چاہیے تھی۔ جب وہ وزیر اعظم تھے، لیڈر آف اپوزیشن سے نہیں ملتے تھے، میں اس وقت بھی تنقید کرتا تھا، خان صاحب سے محبت کے باوجود میں تنقید کرتا تھا۔ لیڈر آف اپوزیشن سے آپ کیوں نہیں ہاتھ ملائیں گے؟ آپ کو ہاتھ ملانا چاہیے تھا۔ اس کے بعد آپ پورے 2 سال یہ لگے رہے کہ میں نے کسی کو نہیں چھوڑنا، میں نے اندر کر دینا ہے۔ ادھر توجہ خان صاحب کی نہیں ہونی چاہیے تھی، خان صاحب کی توجہ ہونی چاہیے تھی اصلاحات کی طرف، ڈیولپمنٹ کی طرف، اور بے شمار جو اچھے کام خان صاحب نے کیے ادھر توجہ رہنی چاہیے تھی۔ اور ویسے بھی میں یہ سمجھتا تھا کہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر کی سیٹ سے بہت بڑے آدمی ہیں، اور آج اللہ نے ثابت کیا کہ وہ بہت بڑا آدمی ہے، بہت بڑا آدمی ہے۔ سچ مجھ ایسا بڑا آدمی دنیا میں کوئی نظر نہیں آ رہا، اور عمران خان کو صرف پاکستان نہیں، عالم اسلام کی قیادت کرنی چاہیے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ نے عمران خان کو زندگی دی تو مجھے نظر آتا ہے کہ وہ عالم اسلام کا قائد بنے گا، عالم اسلام کو آگے لے کے جائے گا۔ پاکستان تو بہت چھوٹا ملک ہے، اور پاکستان کی وزارت عظمیٰ، اس کا کوئی ورکر، اس کا کوئی چاہنے والا، عمران خان کا محبت کرنے والا، یہ چھوٹی چھوٹی سیٹیں عام چھوٹے بندوں کے ہی لائق ہیں۔ عمران خان بہت بڑا آدمی ہے، اللہ تعالیٰ اسے زندگی دے، اسے صحت دے، اسے ہمت دے، اور جتنے بھی جھوٹے مقدمے اس کے اوپر بنائے گئے ہیں اللہ تعالیٰ باعزت طریقے سے اس کے اندر اسے سرخرو کرے۔